السلام علیکم بھائی صاحب. سر کیا نام ہے آپ کا؟ رئیس بھائی. ماشاء اللہ. سر آپ کہاں سے آئے؟ وزیر آباد دلی سے. ماشاء اللہ. سر آپ نے کس ایجنٹ سے ویزا لگوایا؟ دعوت سے. ماشاء اللہ. سر یہ بتائیے آپ لوگوں کو راحت والوں کو سروس کیسی لگی؟ بڑھیا, بہت بڑھیا, سبحان اللہ. اچھا کھانا پینا؟ الحمد للہ, کھانا پینا, لانڈری سب وقت پر ہوا, مکہ کی سب جاتے ہوئیں, کسی طرح کوئی پریشانی نہیں ہوئی؟ نہیں نہیں, کوئی پریشانی. الحمد للہ. سر یہ بتائیے جو کچھ انہوں نے آپ لوگوں کو انڈیا میں بتایا تھا وہ سب یہاں پہ ملا؟ بالکل ملا, الحمد للہ. سر آپ لوگ ہماری سروس سے خوش ہیں؟ ہاں جی, بہت خوش, الحمد للہ. سر جب آپ انڈیا جائیں گے تو اپنے دوستوں کو کیا پیغام دیں گے؟ دوستوں کو پیغام دیں گے بھائی, راحت اچھا ایجنٹ ہے, اس کے ساتھ مل کے چلو, وہ بھیجے گا آپ کو, آپ کو ساری سہولتیں ملیں گی ان شاء اللہ. الحمد للہ, اچھا کام ہوگا, میرا اچھا ہوگا, حج ہوگا, سب کاموں میں جو بھی راحت کے ذمہ دار ہیں, جی ساری ذمہ داری اچھی طرح سے نبھا رہے ہیں. الحمد للہ. جی شکریہ سر, السلام علیکم.